غلامان محمد سے ہے نسبت یا رسول اللہ غلامان محمد سے يا رسول الله يا آلِ پاک سے مجھ کو مبشر يا رسول الله يا آلِ پاک سے مجھ کو يا رسول الله سنا خانوں میں میرا نام ہو رحمت عالم سنا خانوں رحمت عالم مجھے ہے آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ مجھے ہے آپ سے بے حد يا رسول الله اشرف شہزاد صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے آپ میرے انتہائی سینئر استاد بھائی ہیں اور یہ مصرع جو ہے کہ مجھے ہے آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ یہ ہمارے استاد گرامی حضرت سید منظور کونین شاہ صاحب کا مصرع ہے اور انہی کے فیضان سے اشرف صاحب نے بہت خوبصورت یہ کلام لکھا مجھے ہے آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ سنائے مصطفیٰ ہر دم لبوں پہ رقص کرتی ہے سنائے رقص کرتی ہے دمِ آخر ہو جاری لب پہ مدر یا رسول اللہ دمِ آخر ہو جاری لب پہ مدر يا رسول الله بیان کیا کر سکوں میں شان ختم المرسلین بیان کیا كل سكون ماشى
شان ختم المرسلين يا رب بياسي ہے وہ باغر شان يا رسول الله حشر میں نعت میں سناؤں گا بخشا جاؤں گا اس بہانے میں نعت سرور کونین کا فیضان پاؤں میں نعت سرور کونین کا فیضان پاؤں نبی کی نعت صدقے ملی شہزاد کو عزت نبی کی نعت کے صدقے ملی شہزاد کو نعت کے صدقے ملی شہزاد کو عزت یہ سرمایا یہی ہے میری عظمت یا رسول اللہ یہ سرمایا یہی يا رسول الله غلامان محمد سے يا رسول الله